नाज़रीन और सामाईन, ज़ीनत रमज़ान ट्रांसमिशन में हमारे आज के इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद बिलाल नूरानी साहब आप तशरीफ फरमाओगे, खुश आमदीद कहता हूँ। हजरत माइक में आप माइक पकड़ लीजिए। आपको खुश आमदीद, सलाम मोहब्बत, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले तो आपको बशारत वीडियो प्रोडक्शन, दानी साउंड सिस्टम और 7 स्टार डेकोरेशन की जानिब से एक बार फिर खुश आमदीद कर जाना। आप बड़ी कीमती वक्त निकाल के आप हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ मावे, आपकी खैर मकदम करते हैं। सवाल आपसे कुछ यकीनन नाज़रीन की जानिब से हम तक पहुँचे हैं, तो मैं वही आप तक यकीनन पहुँचाऊँगा। कुछ पर्सनल सवालात हैं, वो आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में, मसरूफियात के बारे में होंगे। आपका जो तालीमी दौर है, आपने तालीम का आगाज़ कब से किया और कहाँ से आगाज़ किया? तालीम का आगाज़ तो जी मैंने अपने आबाई गांव, जो मेरा आबाई इलाक़ा है, ज़िला मुल्तान, तहसील जलालपुर पीरवाला, उसका एक गवर्नमेंट स्कूल है, गवर्नमेंट हाई स्कूल बंग, वहाँ से किया। और फिर करीब ही हमारे, जो कि पहले हमारी तहसील भी थी, अभी मौजूदा तहसील जलालपुर पीरवाला है और पहले हमारी तहसील शुजाबाद थी। माशाअल्लाह। तो इब्तदाई तालीम मैंने वहाँ से की। शुजाबाद में मौलाना खुदाबख्श अज़हर साहब रहमतुल्लाह अलैह, माशाअल्लाह, उनका इदारा है, वहाँ नूरी मस्जिद के नाम से बड़ा मशहूर मारूफ है। मौलाना इकबाल अज़हरी साहब बड़े मशहूर मारूफ ख़तीब गुजरे हैं, ये भी उनके साहबजादे हैं। तो वहाँ कुरान मजीद की कुछ तालीम हासिल की। फिर उसके बाद वहीं करीब ही एक उस्ताद मोहतरम माशाअल्लाह मौलाना कारी अल्लाह बचाया साहब, उनके यहाँ से मैंने मुकम्मल हिफ्ज़ किया। फिर उसके बाद कुछ वक्त बहावलपुर में और फिर उसके बाद कराची, माशाअल्लाह। इस तरह मुख्तलिफ़ इदारों में मैंने पढ़ा। कराची में किस अदारे में आपने? कराची मैंने जामिया कराची यूनिवर्सिटी से पढ़ा माशाअल्लाह जी। और इसके साथ कराची में बहुत ज़्यादा वक्त गुज़रा, मेरा तालीमी वक्त वहाँ पे अच्छा खासा गुज़रा है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी होता है ना कि बच्चा घर से निकलता है तालीम हासिल करने के लिए, कुछ माली परेशानियाँ भी होती हैं, घर वालों की परेशानी होती है। आपको कोई ऐसी परेशानी हुई हो घर वालों की थी या माली परेशानी? जी यकीनन बहुत सी परेशानियाँ लाहिक हुई, जिसमें घरेलू परेशानियाँ भी हैं और मुआशरती तो यकीनन हैं। उस वक़्त बहुत सारी मुआशरती माली हवाले से बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब के सदक़े साबित कदम रखा और अपनी तालीम को हमने मुकम्मल किया अल्हम्दुलिल्लाह। और उसमें मेरी तालीम में सबसे जो ज़्यादा किरदार है वो क़िबला नूरानी साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, उनकी हमशीरा डॉक्टर फरीदा साहबा का है। नूरानी साहब की बात कर रहे हैं? नहीं, हज़रत अशाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी हमशीरा डॉक्टर फरीदा साहबा रहमतुल्लाह अलैह, वो भी वफ़ात पा चुकी हैं। उनका एक इदारा है कराची में, तो वहाँ पे बस उनके वास्ते से मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तालीम मुकम्मल हुई और उसमें उनका बहुत बड़ा किरदार है। मेरे यूँ समझ लीजिए कि उन्होंने माली मामलात में भी बहुत सा सपोर्ट किया और वैसे भी उन्होंने मुझे बहुत संभाला अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा बचपन था और उन्होंने मुझे बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे अंदाज में मेरी इस तालीमी राह पर मेरी मुआमलत फरमाई और उन्हीं की मैं समझता हूँ कि मुआमलत से, उनकी देखभाल से मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने तालीम के तमाम मराहिल को अबूर किया और उनमें यकीनन कई मराहिल ऐसे भी आए जो यूँ समझ लीजिए कि जैसे चट्टानें होती हैं, बस उन चट्टानों का, उन पहाड़ों को मैंने अबूर किया अल्हम्दुलिल्लाह। और बस तालीम अल्हम्दुलिल्लाह के फजल से, तालीम तो वैसे इंसान पूरी ज़िंदगी हासिल करता रहता है, लेकिन जो एक ज़ाहिरी निसाब है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा हो गया। कुछ चट्टानें तोड़ के बाद इंसान अबूर करते हैं और कुछ वैसी चट्टानों को सर किया जाता है। जी ऐसी बात है बिल्कुल। तो
تو بس میرے ساتھ معاملات کچھ اس طرح کے ہیں کہ ان کو میں نہیں چھیڑنا چاہتا. وہ بہت سارے مشکل مراحل تھے میرے ساتھ جی جن کا مجھے سامنا کرنا پڑا. بس الحمدللہ وہ وقت گزر گیا اللہ کے فضل سے. حضور آج کے دن کے حوالے سے جو جناب خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا کا آپ کا دن منایا جاتا ہے یوم وصال کے حوالے سے، آپ کی یعنی تاریخ وصال پہ تو میرے خیال سے کسی کا بھی اختلاف تو نہیں ہے، یقیناً تمام مسالک کے متفق ہے. آپ کی حیات طیبہ کے بارے میں حضور کی زندگی میں، اور جب پہلی بیوی تو آپ تھی یقیناً جی اس میں کوئی شک نہیں، لیکن جب آپ کا وصال ہوا اس کے بعد حضور کی باقی بیویاں بھی، تو آپ ان کی موجودگی میں بھی ان کا ذکر کیا کرتے تھے، اس کے حوالے سے کچھ بات روشنی ڈالا. دیکھیے جی، آپ نے یہ موضوع چھیڑ دیا ہے. حضرت اماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ یہ سمجھیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں خواتین کی کوئی اہمیت نہیں ہے، میں کہتا ہوں ان کے لیے اماں خدیجہ الکبریٰ کا نام ہی کافی ہے. کہ جب تک ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ حیات رہیں، حضور نے کوئی اور نکاح ہی نہیں فرمایا. کوئی اور نکاح فرمایا ہی نہیں. پھر جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ خواتین یہ کام نہیں کر سکتی، اسلام میں یہ ممنوع ہے، اسلام میں یہ ممنوع ہے، میں کہتا ہوں کہ ان کو بھی بہترین جواب ہے کہ حضور نبی رحمت سرکار کل جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک جن سے منسلک ہوئے، وہ ہستی وہ ہیں کہ جن کی تجارت کا سلسلہ کئی ممالک تک پھیلا ہوا تھا. جی، آپ بہت بڑی تاجر تھی، تاجر خاتون تھی. تو اگر اسلام میں خواتین کو اہمیت نہ ہوتی تو حضور اتنی بڑی مالی اور معاشرتی اور اتنے تاجر خاتون سے جو ہے وہ کیسے عقد نکاح آپ جو ہے وہ. تو اسلام میں اہمیت ہے الحمدللہ. پھر جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اسلام میں عورت جو ہے وہ فلاں مقام پہ نہیں جا سکتی، فلاں کاروبار نہیں کر سکتی، فلاں ملازمت نہیں کر سکتی، ان کے اوپر بھی ان کے لیے بھی ایک بہترین جواب ہے کہ جو کتنی بڑی تاجرہ تھیں کہ جن کی تجارت کئی ممالک تک پھیلی ہوئی تھی، آخر ان کے کئی ملازمین بھی ہوں گے، ان کو وہ اکاموڈیٹ بھی کرتی ہوں گی، ان کے معاملات بھی دیکھتی ہوں گی، اور ان کے ساتھ ان کی بات چیت بھی ہوتی ہوگی. ہاں، یہ ایک الگ بات ہے کہ اسلام اس میں کچھ شرائط جو ہے وہ لگاتا ہے. یعنی تجارت ہے تو مع شرائط ہے، ملازمت ہے خواتین کی تو مع شرائط ہے، باہر نکلنا ہے تو مع شرائط ہے. تو جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ اسلام میں عورت کی اہمیت نہیں ہے، میرے خیال سے یہی ایک اماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہی ان کے لیے کافی ہے. تو اس موقع پر تو میں صرف یہی کہوں گا کہ یوں سمجھ لیجئے کہ خاتون اول اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے تو حضرت اماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ خاتون اول ہیں اسلام میں پہلی بار. تو اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے حضور نبی نا، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ محترمہ ہے. اور پھر اس سے بھی بڑی بات کہ سید النساء العالمین، سید النساء بی بی پاک فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی اماں جان ہیں. اور اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ سید الشہداء حضرت امام حسین پاک ان کی نانی جان ہیں. تو اس طرح تو پھر ان کے ساتھ کئی ساری چیزیں جو ہیں وہ جڑی ہوئی ہیں. کے ساتھ میں نے بھی ابھی آپ
سلام اللہ علیہ فاطمۃ الزہرا، جی آپ کا جب آپ نے نام لیا تو آپ نے ساتھ کہہ دیا سلام اللہ علیہ، جی جی جبکہ اس سے پہلے آپ جب خدیجہ کبریٰ کا نام لیا تو آپ نے کہا رضی اللہ عنہا. جی جی یہاں پہ لیکن آپ واضح طور پہ سلام پیش کرتا جناب خدیجہ کبریٰ کی بات، جی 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 تو کیا ان کے لیے میرے اس میں جی ان کے لیے بھی سلام اللہ علیہ بھی کہا جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیا ہے تو سلام اللہ علیہ ان کو ایک مرتبہ نہیں آپ 100 مرتبہ 100 بار کہیں، الف مرات. بعض لوگ علماء اعتراض کرتے ہیں کہ یہ جو لفظ ہے وہ صرف اگر اس کو لفظی معنی میں دیکھا جائے تو اس کے اوپر کوئی اعتراض بنتا ہی نہیں، کوئی اعتراض نہیں بنتا. اگر اس کو لفظی معنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں کیا اعتراض ہے، آپ مجھے بتائیں. اچھا حضور، جناب خدیجہ کبریٰ کے وصال کے بعد جب حضور نے یک بعد دیکھ نکاح کیا، عقد میں لیا اپنی ازواج کو، تو ویسے تو ہر گھر کی یہ روٹین ہے کہ ازواج کے درمیان کچھ نہ کچھ یقین حسد ہوتا ہے، لیکن اللہ اکبر حضور کی ازواج کے درمیان تو اس کا کوئی معاملہ ہوتا نہیں ہے. لیکن جب حضور جناب عائشہ کے پاس بیٹھ کے جناب خدیجہ کبریٰ کا تذکرہ کیا کرتے تھے تو آپ کو اس کا رد عمل کیا ہوتا تھا؟ حضور نبی رحمت سرکار کل جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی موقع ایسا نہیں ہے ام المومنین حضرت خدیجہ کبریٰ کے وصال فرمانے کے بعد، پردہ فرمانے کے بعد، کہ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام المومنین حضرت خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ رضی اللہ عنہ کو یاد نہ فرمایا. کوئی موقع ایسا ہے ہی نہیں. آپ نے سفر میں بھی یاد فرمایا، گھر میں بھی یاد فرمایا، اور مقامی طور پر آپ جہاں کہیں بھی ہوتے آپ یاد فرماتے. آپ کا تو لمحہ کوئی ان کی یاد سے خالی ہے ہی نہیں. بڑا اکثر مشہور یہ بات سنی ہے کہ جب آپ بکری کا گوشت بناتے تو آپ جناب خدیجہ کبریٰ کی سہیلیوں کو پیش کیا کرتے تھے. یہ تو آپ یہ دیکھیں نا کہ ام المومنین حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد اکثر طور پہ آپ ویسے ہی ہدایہ ام المومنین حضرت خدیجہ کبریٰ کی جو سہیلیاں تھیں، جو دوستیں تھیں، ان کو آپ پیش فرماتے. یہ بکری کے گوشت والے واقعے پر تو شاید ممکن ہے کہ کوئی مطلب ہے کہ یہ کوئی سوال کر سکتا ہے کہ یہ حدیث پاک کہاں ہے یہ، اور یہ تو جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ آپ کی دوست سہیلیوں کے پاس آپ جو ہے وہ ہدایہ پیش کرتے تھے، یہ تو متعدد مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لسان اطہر سے یہ الفاظ پاک جاری ہوئے ہیں، اور اس کے کئی اس طرح کے واقعات جو ہے وہ موجود ہیں. کئی صحابہ کرام اس کے راوی ہیں. اچھا حضور، یہ جب رمضان آتا ہے تو یقیناً سب سے پہلے جو بات ہم اکثر علماء سے سنتے ہیں کہ زکوٰۃ ادا کیجیے، زکوٰۃ نکالیے. اصل میں جو زکوٰۃ ہے اس کا وجوب کیا ہے، اس کا نصاب کیا ہے، اور وہ کتنے فیصد ادا کرنی چاہیے؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آپ زکوٰۃ کی اہمیت کو سمجھیں. قرآن پاک میں آپ کے سوال کی طرف بھی آتا ہوں. زکوٰۃ کی اہمیت کو آپ قرآن پاک سے سمجھیں کہ قرآن پاک میں انفرادی طور پر اکیلے لفظ زکوٰۃ تقریباً 30 مرتبہ آیا ہے، اور نماز کے ساتھ ملا کے تقریباً 82 مرتبہ آیا ہے. اور یہ اسلام کا دوسرا اہم رکن ہے، جو بار بار حکم آ رہا ہے. دوسرا اہم رکن ہے. نماز کے بعد دوسرا اہم رکن، کلمہ کے بعد دوسرا اہم رکن زکوٰۃ کا ہے. قرآن پاک سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اتنی مرتبہ اس کا اکیلے میں اور اتنی مرتبہ اس کا ذکر نماز کے ساتھ ملا کے آیا ہے. یعنی بار دیکھا گیا کہ جہاں نماز کا ذکر وہاں زکوٰۃ ضرور ہے. تقریباً 82 مرتبہ ایسا ہو چکا ہے. زکوٰۃ نماز کے ساتھ ملا کر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے. دوسری بات جو آپ نے کی، زکوٰۃ الگ رمضان میں بھی ادا ہو سکتی ہے. اصل میں زکوٰۃ یہ ہے کہ جب اس کو سال پورا ہو جائے، آپ کے مال کو سال پورا ہو جائے. لیکن رمضان المبارک میں زکوٰۃ کی ادائیگی کا ثواب جو ہے وہ 10 گنا بڑھ جاتا ہے. یعنی زکوٰۃ بھی آپ کی ادا ہو جائے گی اور ثواب بھی 10 گنا بڑھ جائے گا. اس وجہ سے کہتے ہیں کہ جی رمضان المبارک میں اپنی زکوٰۃ جو ہے وہ ادا فرما لیں. ایک بندہ اس نے کوئی کاروباری جو آغاز کیا وہ رجب کے مہینے میں کر دیا، یا
रबी उल सानी में कर दिया है। जी। तो जब रमज़ान आता है तो 3-4 माह होते हैं, अब उसके बारे में क्या होगा, वो ज़कात देगा? उस पर ज़कात नहीं है। ज़कात के लिए साल गुजरना ज़रूरी है। अब जब वो अगला साल आएगा, रबी उल सानी आ जी। गया, अब वो रबी उल सानी में देगा या रमज़ान में देगा? रबी उल सानी पर उसके ज़िम्मे ज़कात फ़र्ज हो गई। ओके। अब जो उसने लेट किया 2 महीने, 1 महीना, 3 महीने उसने ताख़ीर से किया, अब वो रमज़ान में जब अदा करेगा तो उसकी ज़कात अदा हो जाएगी। अज़ाफ़ी के साथ नहीं, वो उतना ही ज़कात अदा करेगा। वाह वाह। वो जो लेट उसने किया वो भी यूँ समझ लीजिए उसकी ज़कात अदा हो गई। उसको सवाब भी रमज़ान की उसके मुताबिक मिलेगा कि 10 गुना ज़्यादा सवाब उसको रमज़ान की वजह जो से घरों मिलेगा। में ख़वातीन अपने ज़ेवरात इस्तेमाल करती हैं, क्या ख़वातीन के ज़ेवरात पर भी ज़कात होगी? ख़वातीन के इस्तेमाल वाले जो ज़ेवरात हैं, अगर वो निसाब तक पहुंच जाते हैं, पहले तो आप निसाब को समझें कि निसाब क्या है। अगर तो किसी खातून के पास 7.5 तोले सोना मौजूद है तो उसके ऊपर ज़कात है कि उसकी जो कुल रकम होगी उस पर 2.5% 2.5% उसके ज़िम्मे ज़कात है। और अगर चांदी उसके पास है तो फिर चांदी का निसाब 52.5 तोले चांदी है। चांदी 52.5 तोले को पहुंचेगी तो उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज होगी। सोना 7.5 तोले को पहुंचेगा, उसके पास होगा तो उसके ज़िम्मे ज़कात होगी, वगरना नहीं होगी। अगर इतनी मालियत उसके पास या इतना कोई माल तिजारत है, यानी सोना तो नहीं है लेकिन अपनी तमाम तर ज़रूरियात ज़िंदगी जिसमें लिबास शामिल नहीं है, लिबास और ये सारी चीज़ें ये इस्तेमाल में आती हैं, इनका हिसाब नहीं लगाया जाएगा। माल तिजारत जिनको वो ख़रीदो फरोख्त करते हैं, जिनसे वो नफ़ा कमाते हैं, अगर उसकी रकम को अगर मिलाया जाए और वो 7.5 तोले सोना को पहुंच जाती है या 52.5 तोले चांदी को पहुंच जाती है तो फिर उसके ऊपर भी ज़कात जो है वो फ़र्ज है। एक आदमी उसके पास अपना घर है, मिसाल के तौर पे वो 40-50 लाख का घर है जी और वो एक नौकरी प्राइवेट कंपनी में करता है, जी। उसकी भी सैलरी 40-45 हज़ार होगी गालमन, और उससे अपने पूरे घर का सर्कल चला रहा है, जी। क्या ऐसे शख्स भी ज़कात फ़र्ज? मकान क्योंकि इस्तेमाल में आता है, उस मकान पर कोई ज़कात नहीं है, वो चाहे जितनी कीमत का भी है। अब जो वो कमा रहा है वो सारा का सारा खर्च हो जाता है, उसके ऊपर साल नहीं गुजरता तो उसके ऊपर भी ज़कात नहीं है। माल सिर्फ उस रकम पर होगी जो रकम पड़ी रहे बैंक में या घर में, और वो हो भी निसाब की, यानी कम से कम 52.5 तोले चांदी की जितनी रकम है। जैसे आज की कीमत जो भी चांदी की होगी 12,000 या 13,000 या 15,000, इसको हम मल्टीप्लाई बाय 52.5 करेंगे तो जितना अमाउंट बनेगा, अगर उतनी रकम उसके पास है और वो उस रकम को भी साल गुजर जाता है तो फिर उसके ज़िम्मे ज़कात है, वगरना नहीं है। इसी तरह एक बंदे के पास मकान एक है या 2-3 मकानात हैं और उसने वो किराए पर दिए हुए हैं, किराया आता है और वो किराया खर्च हो जाता है, उनको साल नहीं गुजरता उन पैसों को, तो उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज नहीं है। लेकिन अगर उन पैसों को वो जमा करता है और उस पर साल गुजर जाता है तो फिर उसके ऊपर भी ज़कात जो है वो फ़र्ज है। यानी शराइत में आप ये समझें कि माली तिजारत या वो जो रकम उसके पास जमा है उसके ऊपर साल का गुजरना ज़रूरी है, और वो रकम हो भी निसाब के मुताबिक, और वो निसाब कम अज़ कम 52.5 तोले चांदी है। अगर एक शख्स वो है वो काफ़ी कर्जदार हो चुका है जी। और उसके पास माल तिजारत मौजूद है जी। तो क्या ऐसे शख्स पर ज़कात फ़र्ज होगी? अगर कोई शख्स मकरूज़ है तो उसके पास माल भी है, तो माल जितना उसके पास है उसमें से जितना उसका कर्ज है पहले वो कर्ज निकाला जाएगा, बाकी जो रकम बचती है अगर वो निसाब तक पहुंच जाती है, निसाब हुई मैंने जो बताया 52.5 तोले चांदी, अगर वो बकिया रकम कर्ज के बकिया रकम जो है वो अगर 52.5 तोले चांदी को पहुंच जाती है तो फिर उस बकिया रकम पर ज़कात होगी, वो जो कर्ज उसने अदा करना है उस पर ज़कात नहीं। कुर्बान जाए नबी पाक की, कितना इस्लाम में आपने आसानी है, आसानी। यकीन जाने में देख रहा हूँ कि ज़कात फ़र्ज भी है और बाद में बताया गया है अगर कर्जदार है तो पहले अपना कर्ज उतारे, जी बिल्कुल, फिर रकम बची उसके ऊपर जी ज़कात। बिल्कुल। ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम पर वो बोझ नहीं डालता जो तुम उठा नहीं सकते। वाह। अब एक बंदा कर्जदार है, मकरूज है, तो कुरान पाक ने इसको, बल्कि अगर कोई बंदा मकरूज है
تو اس کو اس کے پاس وسائل نہیں ہے اپنا قرض ادا کرنے کے، تو قرآن تو کہتا ہے کہ اس کو اپنی زکوٰۃ کی رقم دو تاکہ وہ اپنا قرض اتار سکے۔ حضور افطار کا جو وقت ہو یقیناً قریب ہے، افطار ہونے والا ہے، تو میں 2 سوال ہے وہ میں لا کے اکٹھی کر دیتا جی ہوں کریں۔ تاکہ ہمارے مختصر وقت ہے، کوئی ہمارے درمیان نعت خواہ بھی موجود ہے، انشاءاللہ وہ بھی حاضر پیش کریں گے۔ جو زکوٰۃ ہے جی کیا رشتہ داروں کو دی جاتی ہے، یا اس کے علاوہ ایک دوسرا سوال جو ہے سادات کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ دیکھیں جی، پہلے میں جو آپ نے دوسرا سوال کیا اس پر عرض کر دوں، رشتہ داروں سادات کو تو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ سادات میں حضور کی آل اور آل ہاشم دونوں سادات میں ہیں، یہ میں نے وضاحت کر دی ہے۔ یہ جو خمس ہے، خمس یہ سادات کے بارے میں ہے، خمس اس لیے زکوٰۃ نہ دو ان کو خمس دو، خمس تو خمس دو، زکوٰۃ نہ دو۔ خمس زکوٰۃ کے دنوں میں آئے گا؟ یہ نہیں، یہ خمس اور چیز ہے، ابھی زکوٰۃ کے متعلق بات ہے، خمس پر انشاءاللہ پھر گفتگو ہوگی۔ سادات پر زکوٰۃ بالکل جو ہے وہ حضور نے منع فرمایا ہے۔ اور باقی رہی رشتہ داروں کی بات، تو سب سے پہلے ہیں ہی رشتہ دار۔ البتہ یہ سوال ہے، سب سے پہلے زکوٰۃ میں آپ اپنے رشتہ داروں کو مد نظر رکھیں کہ جو قریبی رشتہ دار ایسے ہوں جو مصارف زکوٰۃ میں ہوں، جن کو مطلب جو ضرورت مند ہوں، مستحق ہوں، ان کو زکوٰۃ ادا کریں۔ ان میں بھائی بھی شامل ہے، بہنیں بھی شامل ہیں، ماموں بھی شامل ہے، خالو بھی شامل ہے، چچا بھی شامل ہے۔ البتہ والد کو آپ نہیں دے سکتے زکوٰۃ کی رقم، اور والدہ کو نہیں دے سکتے، اپنی اولاد کو نہیں دے سکتے، ان پر زکوٰۃ نہیں، ان پر اپنا اصل مال خرچ کریں۔ دوسرا کہ باقی اس کے بعد باقی جو آپ کے پھر درجہ بدرجہ جو رشتہ دار ہیں ان کو آپ دے سکتے ہیں زکوٰۃ۔ بہت شکریہ جی قبلہ۔ ہمارے درمیان مفتی بلال احمد اور نورانی صاحب آپ یقیناً موجود ہیں، آپ کا ہم بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کے آپ زینت رمضان ٹرانسمیشن میں شامل ہوئے۔ ناظرین ابھی